Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. میں چیف آف آرمی سٹاف سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اے این ایم میں آرمی سرونگ لوگ جو ہے وہ کام کرتے ہیں, آپ اس بات کا نوٹس لیں. میں جنرل غفور باجوہ آصف غفور صاحب سے یہ کہوں گا کہ جب آپ پارلیمنٹ میں ہمیں آپ دینے آئے تھے بریفنگ, تو آپ نے کہا تھا کہ ہندوستان کے خلاف ہم نے جنگ جیتی ہے, سچ بول کے ہم نے قوم سے سچ بولا ہے, اور قوم اور سچ سرخرو ہوتا ہے. میں جنرل آصف غفور سے پوچھوں گا کہ یہ سچ آپ تک نہیں پہنچا ابھی تک, اس سچ کو بھی جو ہے وہ پتا کریں, اور اگر قوم کو نہیں تو کم از کم اپنے چیف تک تو اس کو پہنچائیں.